أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، خاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. صلاة الله. ایک اور بلند ترسل برادران عزیز، اس آیت کے ذمن میں مسلسل بیان جاری ہے. گزشتہ شب بھی چند مطالب عرض کیے تھے، اور اسی ضمن میں آج اگرچہ دامن وقت میں اور بھی گنجائش کم سے کم تر ہو گئی ہے، تاہم اگر آپ کی فکر بیدار ہے تو مضامین کا کم سے کم تر وقت میں بھی سمیٹ لینا ممکن ہے. شرط یہ ہے کہ ہم بیدار ہو جائیں. ہم بیدار ہوتے ہیں تب بھی بیداری کے مفہوم میں بیدار نہیں ہوتے. ان آنکھوں کا بیدار ہونا بیداری نہیں ہے. بیدار وہ ہوتے ہیں کہ اگر یہ آنکھیں بند بھی ہوں تب بھی ان کی بینش برقرار ہے. یہی بینش، یہی بصیرت، یہی قوت بصارت یہ ظاہر سے باطن تک کا سفر طے کراتی ہے. کل عجب مقام پر ذہن پہنچ گیا تھا اور گفتگو پہنچ گئی تھی. کچھ لوگ یقیناً سامعین میں ان مطالب سے طبیعتیں ان کی مانوس ہیں، مگر بہت سے حضرات کی طبیعتیں مانوس نہیں ہیں. ان کے لیے یہ حرف حرف تازہ معلوم ہوتا ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ مبارکہ واقعہ میں قیام قیامت سے متنبہ کیا گیا ہے کہ قیامت آئے گی، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، مگر یہ متنبہ انہیں کیا جا رہا ہے جو غافل ہیں. جو غافل ہیں ان سے کہا جا رہا ہے کہ غفلت میں نہ رہو، قیامت آ کر رہے گی. لیکن ساتھ ہی میں نے عرض کیا تھا، اور یہی مطلب غالباً تازہ مطلب تھا بہت سے حضرات کے لیے، سب کے لیے نہیں، بہت سے حضرات کے لیے یا کچھ حضرات کے لیے، کہ جو بیدار ہیں
ان کے لیے قیامت برپا ہے، قیامت برپا ہوگی نہیں، قیامت برپا ہے اس وقت، قیامت برپا ہے. یہاں سے بہت سی بحثیں شاخ در شاخ نکلتی ہیں، میں کیا کروں، اردو زبان میں ابھی عرفانیات پر کوئی اچھی کتاب نہیں لکھی گئی. یہ مضمون تشنا ہے، ایک بھی مبادیات عرفان پر بھی کتاب موجود نہیں ہے اردو میں. اس لیے مشکل ہوتی ہے کہ ممبر سے ان مطالب کو پوری جرأت کے ساتھ، پوری وضاحت کے ساتھ پیش کیا جائے. مثلاً آج قیامت برپا ہے اور رفع کے لیے کیسے کوئی باور کر سکتا ہے؟ قیامت کی جو خصوصیات قرآن مجید میں موجود ہیں کہاں ہیں برپا؟ وہ واضح ہے، لیکن اسی قرآن مجید میں احادیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشادات ائمہ اطہار میں، مکاشفات اولیاء میں، تجربات عرفاء میں اگر غور فرمائیں، مطالعہ فرمائیں، دقت نظر سے کام لیں، دقیقہ سنجی سے کام لیں تو باتیں روشن ہوتی چلی جاتی ہیں. جو لوگ نظریاتی بحثیں سننے اور کرنے کے عادی نہیں ہیں، یعنی تھیوریٹیکل ڈسکشنز، علمی مباحثے، ان کے لیے مطالب کو محسوس شکل میں پیش کرنا پڑتا ہے، ان کے لیے ماڈل پیش کرنا پڑتا ہے، مثالیں پیش کرنی پڑتی ہیں. اور اسی ضمن میں کل میں نے اشارہ کیا تھا حاجی علی بغدادی کی حکایت کی طرف، قیامت میں اور ہمارے درمیان حائل کیا چیز ہے؟ کیا چیز حائل؟ حجاب کتنے قسم کے ہوتے ہیں؟ یوں غور کر لیجئے، ہماری زندگی میں، اس دنیا میں حجاب کتنے قسم کے ہوتے ہیں؟ فاصلے کتنے قسم کے ہوتے ہیں؟ کون سی چیز درمیان میں حائل ہو جاتی ہے جو کسی چیز کو نامعلوم رکھتی ہے، اور وہ برطرف ہو جاتی ہے تو وہ چیز معلوم ہو جاتی ہے؟ کون سی چیز حائل رہتی ہے درمیان میں جو کوئی حقیقت نامرئی ہوتی ہے، یعنی نظر نہیں آتی، اور وہ برطرف ہو جاتی ہے تو وہ حقیقت مرئی ہو جاتی ہے، یعنی نظر آتی ہے، مشاہدے میں ہوتی ہے. ایک بڑا حجاب مکان ہے. ایک شخص کراچی میں، ایک شخص نیو یارک میں، یہ جو فاصلہ مکانی ہے یہ حجاب ہے. ایک شخص دیوار کے اس طرف ہے، ایک شخص دیوار کے اس طرف ہے، یہ جو دیوار ہے یہ حجاب ہے، یہ حد فاصل ہے، یہ مکان کا حجاب ہے. درمیان سے مکان اگر، بساط مکان اگر لپیٹ دی جائے، تو یہ حجاب ختم. توجہ ہے. دوسرا حجاب کون سا ہے؟ حجاب زمان، ٹائم. ایک شخص 19ویں صدی میں زندگی بسر کر رہا تھا اس دنیا میں، ایک شخص 21ویں صدی میں زندگی بسر کر رہا ہے اسی دنیا میں. یہ 19ویں صدی سے 21ویں صدی تک کا فاصلہ یہ حجاب زمان ہے. زمان کی بساط اگر سمیٹ دی جائے تو یہ حجاب بھی ختم ہو جائے. وہ قیامت کبرا جس کا سب کو انتظار ہے، اور جس کا سب کے لیے وعدہ کیا گیا ہے، اور جس کی سب کو تنبیہ کی گئی ہے، وہ وہی دن ہے جس دن کے لیے قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ یہ بساط زمان و مکان ہم الٹ دیں گے، لپیٹ دیں گے، حجاب زمان و مکان تمہارے درمیان باقی نہیں رہے گا، تو سب کے سب مجموعاً حشر کے میدان میں موجود ہوں گے. واہ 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 واہ
تمام خلقت از اول ازل تا آخر ابد، تمام خلقت یک جا محشور ہوگی، محضر الہی میں ہوگی. محضر الہی میں آج بھی ہم ہیں. کون سی جگہ ہے جہاں وہ حاضر نہیں ہے، ناظر نہیں ہے، اس کا شہود نہیں ہے؟ وہ ہماری رگے جہاں سے زیادہ قریب ہے، قرآن مجید، قرآن مجید. تو وہ تو آج بھی ہم سے قریب ہے، پھر حائل کیا ہے؟ حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ، ان کا ایک جملہ بہت بہت مشہور جملہ ہے، فرمایا کرتے تھے کہ در محضر خدا گناہ نہ کنید، محضر خدا میں گناہ نہ کرو. ہم سب محضر خدا میں، اس وقت میں یہاں منبر پر ہوں، محضر خدا میں. آپ یہاں تشریف فرمائیں، محضر الہی میں. آپ جہاں بھی ہیں محضر الہی میں. کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جہاں خدا سے بچ کے چھپ سکے. تو ہم اس وقت بھی اسی کے محضر میں ہیں، لیکن وہ کیفیت کیا ہوگی؟ وہ کیفیت یہ ہوگی کہ ہمارے اس کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوگا، نہ زمانے کا نہ مکان کا. تمام خلقت کے لیے یہ اہتمام ہے، لیکن آج بھی کچھ ہستیاں ایسی ہیں جن کے درمیان یہ حجاب حائل نہیں ہے. یا ان کی حیات طیبہ میں کبھی کبھی ایسے لمحے ہوتے ہیں کہ حجابات برطرف کر دیے جاتے ہیں. آپ دلیل پوچھیں گے مجھ سے، قرآن مجید یہی مکان و لا مکان کی حد فاصل جہاں مٹ جاتی ہے، زمان و لا زمان کی حدیں جہاں مٹ جاتی ہیں، وہیں تو معراج مجسم ہوتی ہے. معراج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. ایک اس واقعے معراج کو قرآن مجید نے کیوں پیش کیا ہے اتنے اہتمام سے، اتنے اہتمام سے پیش کیا ہے واقعہ معراج، اس شان و شکوہ کے ساتھ. اس واقعہ معراج میں جہاں فضیلت حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہیں بہت سے فلسفیانہ، حکیمانہ، سائنسی، علمی مطالب کا حل ہے اس ایک واقعے میں اگر غور کرنے کے لیے بیٹھ جائیں، اگر دقت نظر سے کام، اگر دقیقہ سنجی سے کام. معراج، حضور سو کہاں رہے ہیں؟ مسجد الحرام میں، یا مسجد الحرام سے متصل اس گھر میں جو گھر ابو طالب کا ہے، جو گھر ابو طالب کی بیٹی کا ہے. کچھ بھی کر لیجئے پیغمبر کی سوانح و سیرت لکھنے کے سلسلے میں، مگر ذکر ابو طالب کو خارج نہیں کر سکتے. حضرت ابو طالب کا ذکر ذکر پیغمبر کا احاطہ کیے ہوئے ہیں، جیسے ایک ناصر کی شان ہوتی ہے، جیسے ایک نصرت کرنے والے کی شان ہوتی ہے، وہ ذکر میں بھی وہ شان ہے. ناصر کیا کرتا ہے؟ احاطہ کیے رہتا ہے، ولادت سے لے کر معراج تک خانہ ابو طالب میں یا مسجد الحرام میں آرام فرما رہے ہیں. وہاں سے معراج کا سفر شروع ہوتا ہے. کس طرح لپیٹی جاتی ہے بساط مکان؟ ابھی میں نے کہا تھا مکان کی بساط لپیٹ دیجیے، چادر بچھی ہوئی اسے لپیٹ دیجیے، سمیٹ دیجیے، فرش سمیٹ دیجیے. ابھی مجلس ہو رہی ہے، اس کے بعد فرش سمیٹ دیا جائے گا.
یہ فرش کی وسعت سمٹ کے کس قدر مختصر ہو جائے گی, کہاں سے کہاں تک یہ فرش ہے, اور جب آپ اس فرش کو سمیٹ دیں گے تو پھر کتنا مختصر نظر آئے گا. اور ہمارے یہاں کہاں مسجد الحرام, کہاں مسجد اقصا, بساط مکان جب سمیٹ دی گئی, پیغمبر چشم زدن میں یہاں سے وہاں پہنچ گئے. پہنچ گئے یا نہیں پہنچ گئے؟ جب بساط زمان, یہاں پر فلسفے کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. ایک مدت تک فلسفیوں میں یہ بحث رہی کہ زمان الگ ہے, مکان الگ ہے, زمان کی حقیقت کیا ہے, مکان کی حقیقت کیا ہے, ٹائم کیا ہے, اسپیس کیا ہے, دونوں متحد ہیں, دونوں ایک ہی حقیقت کے دو رخ ہیں یا کیا ہیں. آج تک شعراء سے لے کر فلاسفہ تک اور سب کے سب اس مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں, مگر اس واقعے میں دیکھیے ادھر بساط مکان سمیٹی گئی, ادھر زمان کی تنابیں بھی کھنچ گئی. ایسا تو نہیں ہوا کہ مکان کی بساط سمیٹ دی گئی اور مکان زمان اسی طرح برقرار رہا. جیسے ہی مکان طی العرض کی کیفیت ہوئی, مکان کی بساط لپیٹی گئی, اسی طرح زمان کی تنابیں کھنچ گئی. ادھر مکان مختصر ہوا, ادھر زمان مختصر. توجہ ہے, مسجد الحرام سے مسجد اقصا تک صرف زمان اور مکان کی بساط کے سمیٹے جانے کا علمی انکشاف ہوتا ہے. لیکن اس کے بعد ایک مرحلہ اور ہے, اور وہ مرحلہ یہ ہے کہ جسے آپ عرش الہی کہتے ہیں, جسے آپ سدرۃ المنتہا کہتے ہیں, جسے آپ مقام قاب قوسین و ادنی کہتے ہیں, یہ کیا مکانی حقیقتیں ہیں یا لا مکان کو بھی, لا مکان کے بھی مراتب کو سمجھانے کے لیے کچھ مکانی استعارے؟ قرآن مجید نے استعمال کیے ہیں تاکہ ہمارا زمان و مکان سے مانوس اور زمان و مکان کے حصار میں محصور اور زمان و مکان میں مقید ذہن لا مکان کی وسعتوں میں اس کے منازل و مراتب کو سمجھنے کے قابل ہو جائے. نادیدہ حقیقت مرئی حقیقت میں بدل جائے, عقلی حقیقت محسوس حقیقت بن جائے. توجہ ہے, اس لیے وہاں سے سفر بیت المقدس سے جو سفر شروع ہوا وہ سفر اب دوسری جہت میں ہوا. زمان و مکان سب کوئی معنی نہیں رکھتے وہاں پر, اور کیا کیا چیزیں معنی نہیں رکھتی یہاں مسئلہ ہے. ایک بحث ہے جو بہت پرانی بحث ہے, ظاہر ہے کہ میری نگاہ سامنے لگی ہوئی گھڑی پر ہے, اور کبھی بھی یہ نہیں ہوتا میرے ساتھ کے ممبر پر آنے سے پہلے یہ طے کر کے آؤں کہ آج کیا پڑھوں گا اور کتنی دیر پڑھوں گا. چاہے آپ سال بھر پہلے سے وعدہ لے لیجئے, مگر ہوگا وہی جو وقت پر ہوگا. ایک بحث ہے, اس بحث پہ گفتگو ہو چکی ہے پہلے بھی معراج کے تعلق سے. آج موضوع معراج نہیں ہے, خیال رہے کہ یہ بحث کسی اور حقیقت کو سمجھنے کے لیے گزارش کر رہا ہوں. بحث یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو یہ معراج جسمانی تھی یا روحانی ہے نا, پرانی بحث ہے, جسمانی تھی یا روحانی. اس بحث میں میرا جملہ بھی پرانا ہو چکا کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ روح کو معراج ہوئی تھی جسم یہیں رہ گیا تھا, انہیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ روح اور جسم کی جدائی کا نام موت ہے, معراج نہیں. جسم اور روح کی جدائی کا نام موت ہے, معراج نہیں ہے. معراج نام ہی اس کا ہے کہ جہاں تک روح کو عروج حاصل ہو,
جتنی چیزیں اس روح سے کے ساتھ متعلق ہیں وہ سب عروج پاتی چلی جائیں، چاہے جسم ہو، چاہے جسم پر ردا ہو، چاہے قدم مبارک میں نعلین ہو، جہاں تک روح کی جاذبیت و جذابیت اور کشش، جہاں تک روح کا سفر ہو. روح کا ایسا اقتدار قائم ہو جسم پر کہ جہاں تک روح جائے جسم ساتھ ساتھ جائے، یہ ہے معراج. نہ یہ کہ جسم جدا ہو جائے، جسم جدا ہوا یہ موت ہے، جسم ساتھ ساتھ رہے یہ معراج ہے. یہ مسئلہ پیش کیسے آیا؟ بعض بزرگ عرفا کے ہاں یہ بحث دوسرے انداز سے آئی. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب اہل فن کسی مسئلے پر غور کرتا ہے تو حقیقت کچھ اور ہوتی ہے، اور جو اہل فن نہیں ہوتے اگر وہ ترجمہ پڑھ پڑھ کے اجتہاد کرنے لگے تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون. انہوں نے کس سیاق و سباق میں بحث کی، آپ کیا سمجھ بیٹھے؟ ایک حقیقت کو اس وقت سمجھ لیں آپ، بعض حقیقتیں ہوتی ہیں جو روحانی ہی ہوتی ہیں، وہ جسمانی نہیں ہوتی. معراج میں بعض حقیقتیں وہ ہیں کہ جو روحانی ہی ہیں وہ جسمانی نہیں ہیں. معراج جسمانی تھی مگر اس معراج میں کچھ وہ واقعات بھی شامل ہیں جو خالص روحانی ہیں. مثلا سنتے تو آپ رہتے ہیں معراج خوب، یہ بھی سنا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے معراج پر، تو آپ نے نماز بھی پڑھائی. نماز میں شریک کون کون تھا؟ انبیاء، جناب ابراہیم خلیل اللہ جد پیغمبر. جناب ابراہیم کا مرتبہ معلوم ہے آپ کو؟ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سب کے لیے یہ ہے کہ جب ان کا نام لو تو اس طریقے سے سلام بھیجو کہ پہلے اپنے پیغمبر حضرت ختمی مرتبہ پر، اس کے بعد ان پر، یعنی کہو علی نبینا و علیہ السلام، ہمارے نبی پر اور ان پر سلام. الا جناب ابراہیم، خود پیغمبر نے فرمایا کہ جب میرے جد ابراہیم کا نام لو تو کہو علیہ و علی نبینا السلام، ان پر اور ہمارے نبی پر سلام. دیکھیں یہ ہے حفظ مراتب. پوتا کتنا ہی بڑے منصب پہ پہنچ جائے دادا دادا رہے. بابا بابا رہے. بیٹا جتنے بھی بڑے منصب پہ پہنچ جائے، منصب کا تقاضا یہ کہ نماز پڑھائیں گے تو انہیں آگے کیا جائے گا، ادب کا تقاضا یہ ہے کہ سلام کریں گے تو ان پر سبقت کریں گے. یہ حفظ مراتب، یہ ہیں ویلیوز، یہ ہیں آداب. یہ وہ آداب ہیں کہ جو اب ہمارے معاشرے سے مٹتے چلے جا رہے ہیں. بارہ جناب ابراہیم نے نماز پڑھی، جناب موسیٰ نے، تمام انبیاء نے نماز پڑھی. یہ انبیاء تو دنیا سے گزر چکے تھے، ان انبیاء کو دفن کیا گیا ہے، ان کی روحوں نے ان کے جسم سے مفارقت کی ہے، ان کا جسم مدفون ہے. جناب ابراہیم کا جسم مدفون ہے، جناب موسیٰ کا جسم مدفون ہے، تمام نبی دفن کیے گئے ہیں. یہ جو دفن کیے گئے انہوں نے نماز کیسے پڑھی؟ یہ جسمانی تجربہ ہے یا روحانی؟ سبحان
واقعہ ہے، حقیقت ہے، سچائی ہے، انکار نہیں کیا جا سکتا. سب نے نمازیں پڑھی مگر ان کے جسم دفن کیے جا چکے تھے. پیغمبر خاتم روح و جسم کے ساتھ وہاں موجود تھے مگر یہ واقعہ جو ہو رہا تھا اس واقعے کی حقیقت خالص روحانی تھی. اس واقعے کے روحانی ہونے سے یہ دلیل قائم نہیں ہوتی کہ معراج روحانی تھی. معراج جسمانی تھی، واقعہ روحانی تھا. اچھا اب آپ کہیں گے کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، میں اس کی مثال دے دیتا ہوں. مثال کتنی قریب ہے آپ سے، کس قدر محسوس مثال ہے. یہ فرش عزا بچھا ہوا ہے، اس پہ آپ تشریف فرما ہے، یہ ممبر ہے، اس پر عروج پا کر میں یہاں آ گیا ہوں. سبحان اللہ، میں اپنے جسم و روح کے ساتھ ممبر پہ بیٹھا ہوا ہوں، آپ اپنے روح و جسم کے ساتھ فرش عزا پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں. آپ کا یہاں ہونا جسمانی حقیقت ہے، میرا یہاں ہونا جسمانی حقیقت ہے. میرا آپ کو دیکھنا جسمانی حقیقت ہے، آپ کا مجھے دیکھنا جسمانی حقیقت ہے، یہ سب جسمانی حقیقت ہے. مگر جو گفتگو میں کر رہا ہوں، جو حض آپ حاصل کر رہے ہیں، جو شعور مرتبہ نبوت کا حاصل ہو رہا ہے، جو ذکر معراج میں لطف حاصل ہو رہا ہے، یہ جسمانی نہیں روحانی ہے. ہمارا آپ کا یہاں ہونا جسمانی ہے مگر اس جسمانی حقیقت کے ساتھ ذکر پیغمبر سے روح کا بالیدہ ہونا، یہ روحانی حقیقت ہے. اس حقیقت کے روحانی ہونے کے یہ معنی نہیں ہے کہ مجلس آزاد جسمانی نہیں ہے. مجلس جسمانی بھی ہے، روحانی بھی. جس مجلس میں ہمارا حضور جسمانی بھی ہے، روحانی بھی، مگر حضور کا حضور. آج اس مجلس میں سیدہ کا حضور، آج اس مجلس میں سرکار سید و شہدا کا حضور روحانی ہے، خالص روحانی، خالص روحانی. اسی طریقے سے اگر انسان حقیقت زمان و مکان کو سمجھے اور اس کے بعد روح کو اتنی بالیدہ کر لے، ابھی صرف ہماری یہ کیفیت ہے کہ ہم نام پیغمبر سنتے ہیں، نام علی سنتے ہیں، نام حسن سنتے ہیں، نام حسین سنتے ہیں، نام زہرا سنتے ہیں اور اس سے محظوظ ہوتے ہیں، ہماری روح بالیدہ ہوتی ہے. اگر یہی روح اور قوی ہو جائے، یہی روح اور قوی ہو جائے، پھر حشر برپا ہو جائے گا. کبھی کبھی انتہائی ریاضتوں کے باوجود ادھر سے ایک لطف کا پردہ ڈال دیا جاتا ہے، اس لیے کہ اگر چشم باز ہو جائے تو پھر اس دنیا میں رہ نہیں سکتا انسان، رہ نہیں سکتا. اس لیے جو عرفا ہیں ان کا مر جانا آسان ہوتا ہے، زندہ رہنا مشکل ہوتا ہے. ایک ایک لمحہ زندگی عذاب کی طرح گزرتی ہے، صرف رضن بقضائی کے آہنگ پر زندگی بسر کرتے ہیں. پروردگار تیری رضا ہے تو جی رہے ہیں، ہم تو معمور ہیں، ہم تو تیرے حکم کے پابند ہیں، تیری مرضی ہے کہ اس خاک نائے دہر میں رہے ہیں، مگر یہاں رہنے سے خوش نہیں ہوتے. اس لیے بس خوش رہتے ہیں کہ اس کے حکم کی تعمیل ہو رہی ہے، دنیا سے راضی نہیں ہوتے، تعمیل حکم رب سے راضی ہوتے ہیں، دنیا سے راضی نہیں ہوتے. جو حکم مولا اس پہ عمل کر رہے ہیں. یہ شان اگر بندوں میں پیدا ہو جائے، جہاں تک جس میں پیدا ہو جائے، یہی راز معراج ہے، یہی جوہر بندگی ہے، یہی جوہر بندگی، یہی راز معراج ہے.
کہ حکم الہی پر راضی برضا. اگر یہ شان پیدا جس میں جہاں تک پیدا ہو جائے اتنا ہی اس کی روح بلند ہو جائے گی. اور پھر یہ کبھی کبھی ضرور ہوتا ہے کہ وہی لطف الہی جو آنکھوں پہ پردہ ڈالے رہتا ہے وہی لطف الہی کبھی کبھی پردہ ہٹا دیتا ہے, کبھی کبھی پردہ ہٹ جاتا ہے اور پھر نظر آتا ہے کہ کیا حشر برپا ہے. بس وقت میں گنجائش نہیں ہے, بحث بہت طویل ہے, لیکن کل ذکر مصیبت کچھ تشنا رہ گیا تھا. آج محرم کا چاند بھی طلوع ہو چکا ہے. آپ کو اندازہ ہے کہ محرم کا چاند جب طلوع ہوتا ہے تو کیا حشر برپا. زمین سے آسمان تک ایک حشر برپا ہے. یہ بھی لطف الہی ہے کہ ہمارے کانوں پہ پردے پڑے ہوں, ہماری آنکھوں پہ پردے پڑے ہوں, ورنہ اس سکون سے جی نہیں سکتے ہم. اگر ہم دیکھ لیں کہ مخلوقات کس طرح حسین پہ گریا کر رہے ہیں, اگر ہم یہ دیکھ لیں کہ ملائکہ میں کیا حشر برپا ہے, اگر ہم یہ دیکھ لیں کہ جنوں میں کیا فرش اعضا کس انداز سے بچھا ہوا, اگر ہم یہ دیکھ لیں کہ آج بھی زہرا کس طرح تڑپ تڑپ, کل میں نے مرزا یحییٰ ابہری کا واقعہ نقل کیا تھا. مبشر نومیہ علامہ شیخ عباس قمی نے منتہی الامال میں نقل فرمایا ہے, علامہ مجلسی کا واقعہ کہ مرزا یحییٰ شیراز میں مرزا یحییٰ ابہری نے یہ دیکھا کہ علامہ مجلسی صحن امام حسین میں مجلس پڑھ, اور کوئی آتا ہے اور وہ کہتا ہے مجلسی فاطمہ زہرا تشریف لائی, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ میرے بیٹے حسین کی رخصت بیان کر. اسی سے متصل واقعہ آج نقل کر رہا ہوں. یہ مرزا یحییٰ ابہری کو گزرے ہوئے زمانہ ہوا. اب جو واقعہ بیان کر رہا ہوں وہ اب کا واقعہ ہے, اب کا واقعہ. آیت اللہ العظمیٰ سید ابو القاسم خوئی رضوان اللہ تعالی علیہ کے انتقال کے بعد حوض علمی نجف میں مرجعیت حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید عبد العلیٰ سبزواری کی قائم. عارف تھے, عالم تھے, فقیہ تھے, مجتہد تھے, عالم تھے. ہمیں اپنے بچپن میں شرف حاصل ہے کہ ہم نے ان کی دست بوسی کی ہے. ان کے دو فرزند حضرت آیت اللہ سید علی سبزواری اب بھی نجف میں تشریف فرمائیں, اور دوسرے فرزند حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید حسین سبزواری مشہد میں اب بھی تشریف فرمائیں. جب بھی میں مشہد جاتا ہوں ان کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں. سید حسین سبزواری نے خود نقل کیا ہے مجھ سے, اور ایک بار نہیں, میں جب جاتا ہوں کہتا ہوں وہ واقعہ پھر ذرا بیان کر دیں. اور پھر ایک مجلس سی ہو جاتی ہے. انہوں نے کہا کہ صدام شقی کا دور تھا, عزاداری پہ پابندی تھی, زائرین پہ پابندی تھی, اور ایک خاص حالات تھے. آیت اللہ العظمیٰ سید عبد العلیٰ سبزواری نے جو کہ مرجع تخلیق تھے, مرجع اعلیٰ تھے, انہوں نے مصلحت سمجھی اور اپنے بیٹے کو بھیجا سید حسین کو آٹھ افراد کے ساتھ, یعنی کل آٹھ افراد, سات افراد ان کے ساتھ, کہا جاؤ حرم حضرت عباس اور حرم امام حسین کو بند کر دو, خالی کر دو, بند کر دو, کوئی اندر نہ رہے, خود اپنے ہاتھ سے یہ کام کر کے آؤ.
یہ لوگ گئے, انہوں نے حرم امام حسین کو خالی کیا, کوئی زائر وہاں نہیں باقی رہا, تمام دروازے بند کر دیے, ایک ایک گوشہ خالی کر دیا. اس کے بعد انہوں نے چاہا کہ آقا کو وداعی سلام کریں, دو رکعت نماز پڑھنے میں مشغول ہوئے ہیں, اور اتنے میں کوئی ایک راکٹ آ کر حرم امام سے ٹکرایا. دیوار و گنبد کو کچھ نقصان ہوا اور اتنا زبردست شور ہوا کہ ظاہر ہے انہیں احساس ہو گیا کہ کوئی سانحہ ہوا ہے, کوئی راکٹ ٹکرایا ہے. کہتے ہیں اسی کے ساتھ ذریعہ پیغمبر کے قریب, ذریعہ سید الشہداء کے قریب سے کسی خاتون کی آواز سنی. آواز یہ تھی, پروردگارا میرے بیٹے پر کب تک ظلم ہوتا رہے. میرے مالک, میرے پروردگار, کب تک میرا حسین مظلوم رہے. اگر ہم دیکھ لیں زہرا کیسے ماتم کرتی ہیں, اگر ہم دیکھ لیں اپنی آنکھوں سے کہ سرکار رسالت میں آپ کس طرح غم مناتے ہیں, پھر ہماری کیفیت کچھ اور ہوگی. بس چند جملے عرض کر دوں, کل پہلی محرم ہو جائے گی, آج چاند نمودار ہو چکا. یہ چند جملے میں نے ابھی دو تین شب قبل لندن کی ایک مجلس میں کہے تھے, وہی جملے دہرا رہا ہوں آپ کے سامنے, چونکہ آپ کے جذبات بیدار ہیں تو آپ محسوس کر سکیں گے کہ ان جملوں میں کیا درد ہے. آپ کو معلوم ہے سرکار سید الشہداء کا قافلہ کہاں ہے اس وقت؟ کربلا سے بہت قریب. اور کوفے کا کیا منظر ہے یہ بھی معلوم ہے آپ کو؟ تصور کر لیجئے کہ کوفے میں دارالعرمارہ پر ایک سر لٹکا ہوا. یہ سرکار سید الشہداء کے سفیر مسلم ابن عقیل کا سر ہے, اور ایک یہی سر نہیں آویزاں ہیں بلکہ کوفے میں ایک خوف کا عالم ہے. عام اعلان والیے کوفہ کا یہ ہے کہ کوفے میں کوئی مرد نظر نہ آئے, گلیوں میں کوچوں میں اگر کوئی مرد نظر آئے تو قتل کر دیا جائے, صرف عورتیں اور بچے نظر آ سکتے ہیں, مردوں کی گنجائش کوفے میں نہیں ہے. سب مردوں کو بھیج دو کہاں؟ کربلا. کربلا سب کو جمع کیا جا رہا ہے تاکہ یہ لشکر کربلا بھیجا جائے, اور اگر کوئی نظر آ جائے اسے قتل کر دیا جائے. انہی ایام میں ایک اور عاشق علی, عاشق اہل بیت, عاشق حسین دار پر آویزاں کیا گیا ہے. کون؟ میثم تمار. میثم کا جنازہ بھی, جسم بھی آویزاں ہیں, مسلم کا سر بھی آویزاں ہیں. اور یہی نہیں ہے, بس ایک جملہ کہا تھا اور یہ جملہ اس وقت آئے, حسین کی بیعت توڑ دیں اور ان کی نصرت کے لیے نہ نکلیں. یہ کیفیت ہے کوفے کی. بس یہ مناظر کوفے کے ہیں. سید الشہداء کا قافلہ قریب ہے کوفے سے, کربلا سے, اور ایک آخری جملہ جو عرض کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب جناب مسلم ابن عقیل کو دارالعمارہ کی بلندی سے نیچے گرایا جا رہا تھا, انہوں نے مکے کی طرف رخ کر کے کہا تھا, السلام علیک یا ابا عبداللہ, اے ابو عبداللہ آپ پر سلام. ابو عبداللہ الحسین کسی کے سلام کا جواب نہ دیں یہ ممکن نہیں. حسین نے اس وقت بھی جواب دیا ہے,
عام مقاتل میں نہیں ملے گی یہ بات, مگر عرفا نے لکھی ہے, عرفا بیان کرتے آئے. حسین نے اسی وقت جواب دیا, ادھر مسلم نے سلام کیا ادھر جواب دیا, مگر دوبارہ بھی جواب دیا ہے. مسلم نے آخری وقت سلام کیا تھا حسین کو, تو حسین نے اب یہ تمام مقاتل میں مل جائے گا یا اکثر مقاتل میں مل جائے گا کہ جب جناب امام حسین آخری رخصت کے وقت آئے ہیں, اور جب آپ نے کہا ہے کہ بہن زینب, ام کلثوم, سکینہ, رقیہ, رباب, فضا, تم سب پر میرا آخری سلام, اور جب یہ کہہ کر چلے تو ایک مرتبہ کوفے کی طرف رخ کیا, کہا میرے بھائی مسلم اب حسین کا آخری سلام, ہانی تم پر بھی حسین کا سلام. انا للہ وانا الیہ راجعون, انا للہ وانا الیہ راجعون, انا للہ وانا الیہ راجعون, تسلیماً لامرہ. پروردگار ہماری یہ عبادت عزا قبول فرما, معبود پروردگار ہمیں ہمیشہ عزائے حسین میں مصروف رکھ, پروردگار حسین کا پیغام دنیا میں عام فرما دے, پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے, معبود حضرت ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما, اور ہم سب کو ان کے قدموں میں جان نثار کرنے کی توفیق عطا. ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ ذاکرہ اہل بیت سیدہ صغیر فاطمہ بنت سید علی متقی جعفری کی روح کو اسلام کرنا.